السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله كفا وسلام على عباده الذي نصطفى أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل إنما أشكو بثي وحزني إلى الله رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وحر لقدة من لساني يفقه قولي رب زدني علما سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللہ مبارک الا محمد والا آل محمد بارکت تعلیٰ ابراہیم والا آل ابراہیم انکا حمید مجید محترم ناظرین اکرام میں نے سورہ یوسف سورہ نمبر بارہ کی آیت نمبر 86 آپ لوگوں کے سامنے پڑھی ہے اس مناسبت سے آج کی بھی نشست کا موضوع ہے غم نہ کرے ناظرین اکرام دنیا کے اندر آپ دیکھیں ہر طریقے سے اللہ تعالیٰ لوگوں کو آزماتا ہے اور آزمائش کی شکلیں مختلف ہیں ہر آدمی پریشان نظر آتا ہے ہمیں اور آپ کو قرآن و حدیث کی روشنی میں حل تلاش کرنا ہے کہ اس پریشانی کا حل کیا ہو سکتا ہے ہم اور آپ پریشانی سے نکل کیسے سکتے ہیں یاد رکھیے پریشانی ہمیشہ نہیں رہتی تنگی کے ساتھ آسانی ہے آسانی کے ساتھ پھر تنگی ہے یعنی یہ دور چلتے رہتا ہے سورہ انشرا سورہ نمبر چورانوے آیت نمبر پانچ اور چھے دیکھیے فَإِنَّمَعَ نمائل اسر یوسرا ان نمائل بے شک تنگی کے ساتھ آسانی ہے تو تنگی ہے اس کے بعد پھر آسانی آنے والی ہے تو گھبرانے کی بات نہیں لوگ گھبرا جاتے تنگی میں پریشانی میں کہ جی اب یہ کبھی ختم ہی نہیں ہوگی جائے گی ہی نہیں ایسا نہیں ہے قرآن کا قانون کیا ہے ابھی تنگی تو پھر آگے چل کے آسانی ہو جائے گی تو ذرا صبر تو کیجئے اور مایوس بھی نہیں ہونا ہے کہ اب کیا ہوگا اب میرے اچھے دن کب آئیں گے یہ سب برے دن چل رہے ہیں لوگ اپنے حساب سے بول دیتے بھائی نہ دن اچھا ہوتا ہے نہ دن کبھی برا ہوتا ہے دن اللہ تعالیٰ ہے اللہ تعالیٰ نے جو لکھا ہے جس ٹیم میں جتنا لکھا ہے وہ چیز ملے گی گھبرائیے گا نہیں تو مایوس کبھی نہیں ہونا چاہیے سورہ زمر سورہ نمبر انتالیس آیت نمبر ترپن کلیا باد الدین اسرف اللہ انفسم العطق رحمۃ اللہ ان اللّہ یکفر ضنوب جمیا الغفر رحیم آپ کہہ دیجیے میرے بندوں جس نے اپنے نفس کے اوپر ظلم کیا تم اللہ کی رحمت سے مایوس نہ ہو اللہ سب گناہوں کو بخشنے والا ہے وہ بہت بخشنے والا رحم کرنے والا ہے تو ہمیں اور آپ کو گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے آج پریشانی ہے تو کل انشاءاللہ آسانی ہوگی اور ایسا اللہ کا ایک نظام ہے اللہ اس نظام کے تحت چلاتے رہتا ہے جب بھی پریشانی نظر آئے پچھلی نشست میں, میں میں نے اخیر میں یہ کہا تھا کہ ہم سے زیادہ جو مصیبت میں ہے ہم اور آپ اگر اس کو دیکھ لیں تو ہماری مصیبت کم ہو جائے گی تو ایوب علیہ السلام کی مثال بیماری کے سلسلے میں یونس علیہ السلاۃ کی مثال پریشانی کے سلسلے میں پھر اسی طریقے سے کچھ لوگ پریشان ہیں کہ ان کے پاس اولاد نہیں ہو رہی ہے تو پریشان رہتے ہیں تو اب کیا کریں گے ابراہیم علیہ السلام کی زندگی کو دیکھئے اولاد نہیں ہو رہی تھی تو کیا کیا انہوں نے رب سے دعا مانگی رب حبلی من الصالحین فبشرناہ بغلام حلیم تو انہوں نے رب سے مانگا تو جن کو بھی اولاد نہیں ہو رہی وہ رب سے مانگیں ہاں دوا بھی کرانا ہے چیک اپ بھی کرانا ہے دکھانا ہے جب سب کچھ ٹھیک ٹھاک ہے پر بھروسہ کیجیے اب اللہ پر بھروسہ رکھئے اللہ جب چاہیں گے تو دیں گے ایک چیز اور ہے اپنے یہاں لوگ کہتے کہ جی اللہ کے ہاں دیر ہے اندھیر نہیں ہے یہ غلط ہے یہ نہیں بولیے اور اس پر یقین بھی نہیں رکھنا ایمان بھی نہیں رکھنا اللہ کے ہاں نہ دیر ہے نہ اندھیر ہے بلکہ یہ سب ہمارے اور آپ کے دماغ کا ہیر پھیر ہے اللہ جب دینے پر آ جائے تو دے دیتے ابراہیم علیہ السلام کو بڑھاپے میں دیا اس لیے جو دعایتیں میں نے پڑھی سورہ صافہ سورہ نمبر سینتیس آیت نمبر سو اور ایک سو ایک پر غور کیجئے اس کے اندر کیا ہے اے میرے رب تم مجھے نیک اولاد عطا فرما تو یہ دعا ان لوگوں کے لئے کافی اہم ہے جن کو اولاد نہیں ہو رہی ہے تو اس لئے انہیں چاہیے کہ یہ دعا بار بار پڑھے رب حبلی من منصین میرے رب تم مجھ کو نیک اولاد عطا فرما اگر ایسا پڑھیں گے تو امید کی جا سکتی ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کے لئے کوئی آسانی پیدا کر دے آپ غور کریں زکری علی صلاح کو بھی اولاد نہیں ہو رہی تھی بورے ہو گئے لیکن مانگتے رہے اللہ سے مانگتے رہے مانگتے رہے تو اللہ تعالیٰ نے بڑھاپے میں ان کو دیا وزریا رب رب اللہ فردا و انت خیر الوارثین لہو یا وصلح نہ لہو زوجا ان نہ خیرات وا رغبا و قان النا خاشین سرامبیا سر نمبر اکیس آیت نمبر ایٹی نائن اور نبے دیکھیے کہ زکریہ علیہ السلام نے کہا میرے رب تو مجھ کو تنہا مت چھوڑ تو بہترین وارث ہے یعنی کوئی وارث پیدا کر دے تو یہ دعا بھی کرتے رہیے کہ اللہ وارث پیدا کر دے اللہ وارث پیدا کر دے تو اللہ تعالیٰ جب دینے پر آ جائیں گے تو دے دیں گے تو اللہ تعالیٰ نے زکریہ علیہ السلام کی آواز سن لی ان کی دعا کو سن لیا اور یہی علیہ السلام, علیہ السلام عطا کیا تو اپنے سماج میں کچھ میاں بی بی ایسے ہیں کچھ جوڑے ایسے ہیں جن کو بچے نہیں ہو رہے ہیں اب کچھ لوگوں کو آپ دیکھیے وہ نہ بھی چاہتے ہیں لیکن پھر بھی ہو جا رہے ہیں تو بھائی اللہ تعالیٰ دیتا ہے سورہ شورا سورہ نمبر بیالیس آیت نمبر انچاس و پچاس للہ ملک سماوات ولاض یخلق و مایشا یہ بولے میں شاہ و عناصوں یہ بولے میں یہ شاہ و ظکور اور جو ضوج و ہم زکرانوں و اناسا ولو علیم القدير اللہ ہی کے ليے آسمان و زمين كى بادشاہت ہے وہ جو چاہتا پیدا کرتا ہے جس کو چاہتا ہے بیٹیاں دیتا ہے جس کو چاہتا ہے بیٹے دیتا ہے جس کو چاہتا ہے بیٹے بیٹیاں دونوں دیتا ہے اور جس کو چاہتا ہے بانچ بنا دیتا ہے تو اس پر بھی یقین رکھنا پڑے گا کہ سب کچھ ہونے کے باوجود بھی اگر اولاد نہیں ہو رہی ہے تو اب تقدیر کا یہ فیصلہ اللہ نے یہی دکھا اللہ اسی پر راضی تو ہم بھی راضی تو گھبرانے کی بات کیا ہے کچھ لوگ بہت گھبرا جاتے بالکل مت گھبرائیے بھائی تقدیر کا اگر لکھا ہوا ہے تو آپ نے صبر کرنا اللہ چاہتے ہیں اللہ جب راضی تو ہم راضی کیوں نہیں راضی رہیے گا لیکن اللہ سے مانگتے رہیے کیا معلوم کب اللہ تعالیٰ سن لے اور اللہ تعالیٰ اولاد عطا کر دے اس لیے گھبرانے کی بات بالکل نہیں اکثر لوگ گھبرائے ہوئے دعاؤں کا اہتمام کیجئے جو جائز دوائیں ہوتی اس کا استعمال کیجئے کر سکتے جو ظاہری چیزیں ہیں اس کو کر سکتے لیکن غلط چیز نہیں کرنا کچھ لوگ غلط راستے کی طرف چلے جاتے ہیں جی نہیں بالکل نہیں ادھر ادھر جانے کا نہیں اللہ سے مانگیے اللہ تعالیٰ ضرور آپ کی مراد پوری کرے گا تو لوگ اس لیے بھی پریشان ہیں اگر ہم اور آپ دیکھتے ہیں لوگوں کی پریشانی تو ہمیں اپنی پریشانی جو ہے ذرا کم نظر آتی ہے ابراہیم علیہ السلام کو آپ دیکھیے کیا ہوا جو لوگ دعوت و تبلیغ کا کام کر رہے ہیں گھبرا جاتے کہ بھائی کیا معلوم کیا ہو جائے گا اور بڑی بڑی آزمائش آنے والی ہے اور آزمائش آتی بھی ہے تو گھبرانے کی بات نہیں سب کو جھیلنا ثابت قدمی کی دعا کرنا لوگوں نے ابراہیم علیہ السلام کو آگ میں ڈال دیا تب آپ ہی بتائیے جب لوگوں نے نبیوں کو پریشان کیا ہے تو کیا دوسرے لوگوں کو چھوڑ دیں گے تو اور آسانی ہے نبیوں کو جب لوگوں نے نہیں چھوڑا تو کیا دوسرے لوگوں کو چھوڑ دیں گے جی نہیں لیکن جو اللہ کے لیے ہے اللہ کے لیے کام کر رہا ہے اللہ کے لیے لگا ہوا ہے تو اللہ تعالیٰ ضرور ان کی سنتا ہے ابراہیم علیہ السلام کو لوگوں نے آگ میں ڈال دیا اس لئے کیا کہا کالو ہر رکو ون سر عالی قُلْنَا فاعلین کل بَرْدَوْا رکون عَلَىٰ وسلام سورہ انبیاء سورہ نمبر اکیس آیت نمبر اڑسٹھ اور اس کے بعد آیت نمبر انہتر سکسٹی نائن ہے ان لوگوں نے کہا تم لوگ آگ جلاؤ اور اپنے معبودوں کی عبادت کرو اور ان کو آگ میں پھینک دو لوگوں نے آگ میں پھینک دیا آگ کے سلسلے میں غور کیجیے کیونکہ آگ ہی رہتی تو ابراہیم علیہ السلام والسلام کے لیے نقصان دہ تھا اس لیے کہا کہ بچانے والی بھی ہو جا سلامتی والی ہو جا آپ غور کریں آگ کا کام ہے جلانا لیکن آگ نے بچایا کیسے تو کچھ چیزیں ایسی ہیں جو سائنس کے اعتبار سے پورے طریقے سے فٹ نہیں ہوتی تو قرآن کے اندر جو ہے غور کرنا پڑے گا دیکھنا پڑے گا کہ یہ کیسے ہو گیا تو قرآن نے ان چیزوں کے بارے میں خبر دی جو آج کل لوگ سائنس کی بات کرتے اس سے اونچی کتاب ہے وہ نشانیوں والی کتاب ہے کہ آگ ٹھنڈی ہو گئی اور آگ نے بچا لیا جبکہ آگ میں ڈالنے کے بعد آدمی بچتا وستا نہیں ہے تو دیکھا آپ نے کہ جو اللہ کا ہو جاتا ہے اللہ ان کے لیے آسانی پیدا کرتا ہے بے خطر کود پڑا آتش نمرود میں عشق بے خطر کود پڑا آتش نمرود میں عشق عقل ہے مہوے تماشائے لب بام ابھی یعنی عقل کو سمجھ ہی میں نہیں آ رہا ہے کہ بھائی آگ کے اندر ہے اور پھر کچھ ہوا ہی نہیں کس نے بچایا ہے کون سی طاقت ہے وہ اللہ کی طاقت ہے اللہ ہی بچانے والا ہے اس لیے گھبرانی کوئی بات نہیں آدمی کو گھبرانا نہیں چاہیے اپنے سے زیادہ جو لوگ تکلیف میں ہیں ہم اور آپ اگر ان کی طرف دیکھتے ہیں تو اپنا غم ہلکا ہو جاتا ہے آئیے کچھ بھائی ایسے بھی ہیں کچھ لوگ ایسے بھی ہیں جن کے بیٹے کو جوانی ہی میں پکڑ لیا گیا ہے اور ناہک جیل میں ڈالا گیا ہے کچھ لوگ ہیں کچھ ماں باپ پریشان ہیں ان کو کوئی وکیل نہیں مل رہا ہے کیسے انتظام کرے پریشان ہے پریشانی اگر آپ کے ساتھ ہے اللہ آپ کی پریشانی کو دور کرے دعائیں ہماری آپ لوگوں کے ساتھ ہے کہ اللہ آپ لوگوں کی پریشانی کو دور کر دے آپ لوگ بھی بولیے آمین زور سے بولیے آمین آپ غور کریں یوسف علیہ السلام والسلام جیل میں ہیں یوسف علیہ السلام والسلام کی زندگی پڑھیے ان کے باپ یعقوب علیہ السلام کی زندگی پڑھیے تو آپ کا جو اپنا غم ہے جیل وغیرہ کے سلسلے میں پریشانی کے سلسلے میں کم ہو جائے گا ذرا سا کچھ نہ کچھ مرہم پٹی تو ہو ہی جائے گی زخم جو ہے ذرا ہلکا تو ہو ہی جائے گا یوسف علیہ السلام کو بھائیوں نے کیا کیا کنویں میں ڈال دیا کنویں سے اللہ نے نکالا آپ غور کریں کنویں میں ڈالا کنویں سے اللہ نے نکالا اس لیے سورہ یوسف کو تو بار بار پڑھنی چاہیے غم کو ہلکا کرنے کا بہترین ذریعہ بہترین سورہ وہ پورے قرآن کریم ہی بہترین ہے لیکن سورہ یوسف جو ظاہری پریشانی ہے سماجی پریشانی ہے اگر ہم اور آپ اس کو پڑھیں گے تو ایسی ایسی چیزیں ملے گی کہ عقل دنگ رہ جائے گی بھائیوں نے کنویں میں ڈالا اب کنویں میں ڈالنے کے بعد نکلتا کون ہے اللہ نے بچا لیا جسے اللہ رکھے اسے کون چکھے اوپر والا رکھنا چاہے گا تو دنیا کی کوئی طاقت مٹا سکتی ہے تو پتہ یہ چلا کہ سب لوگ مل کے بھی آپ کو کہیں ڈالنا چاہیں جب تک رب نہ چاہے کچھ نہیں ہو سکتا ہے تو سب بھائیوں نے مل کر ڈال دیا اللہ نے نکال لیا کنویں سے نکلے ایک گھر میں چلے گئے مصر کے اندر اللہ نے وہاں جگہ دے دی دیکھیں ظاہری اسباب کچھ بھی نہیں ہے لیکن اللہ تعالیٰ کیسے اپنے بندوں کے رہنے سہنے کا انتظام کرتا ہے لوگ گھبرائے ہوئے ہیں کیا ہوگا کہاں رہیں گے کیا کریں گے اللہ انتظام کرنے والا آپ نے کوشش کرنا جائز طریقہ اختیار کرنا گھبرانے كی بات نہیں یوسف علیہ السلام والسلام کو عزیز مصر نے خرید لیا اور یوسف علیہ السلام کوئے کنویں سے نکل کر ایک گھر میں چلے آئے اب گھر کے اندر جب آئے تو پہلے تو بھائیوں کی پریشانی سے پریشان تھے یعنی گھبراہٹ تھی بھائیوں نے پریشان کیا تکلیف میں ڈالا لیکن صبر کیا انہوں نے تقویٰ کے زندگی اختیار کی اب وہ عزیز مصر کے گھر کے اندر ہیں تو عزیز مصر کی بیوی کے ذریعے آزمائے گئے بڑی آزمائش عورتوں والی آزمائش جو ہے ایک بڑی آزمائش ہے نوجوانوں کے لیے بڑا پیغام ہے اگر کوئی ایسی آزمائش میں ہے تو اسے صبر کرنا چاہیے اور موقع دیکھ کر چوکا نہیں مارنے کا کچھ لوگ بولتے ارے موقع ملا ہوا چوکا مار لو ارے سیٹھانی خود ہی بلا رہی نا جی نہیں اللہ والے کیا کرتے ہمیشہ اللہ سے ڈرتے تو اللہ ان کے لیے راستے نکالتے کنویں سے اللہ نے نکالا اب یہاں عزیز مصر کے گھر کے اندر موجود ہیں تو عزیز مصر کی بیوی نے دروازوں کو بند کر دیا دیکھیے عورت کا ایک چہرہ یہاں دکھایا جا رہا ہے سورہ یوسف سورہ نمبر بارہ میں آیت نمبر تیئیس سے آیت نمبر انتیس تک پڑھی ہے ورا ودولتی انفسی وغل قطل ابوا وقالت معذ اللہ کہ اس عورت نے بہلایا پھسلایا دروازوں کو بند کر دیا اب یہاں کون دیکھ رہا ہے دروازوں کو بند کر دیا اس نے خود کا غلط کام کرو لیکن یوسف علیہ صلاۃ والسلام نے کہا میں اللہ سے ڈرتا ہوں کوئی دیکھے نہ دیکھے لیکن اوپر والا دیکھ رہا ہے یہ چیز اگر پیدا ہو گئی آپ کے لیے راستے کھل جائیں گے پریشانی کیا ہو رہی ہے کہ ہم اور آپ ظاہری چیزوں کی طرف چلے جاتے اللہ راستے کیسے نکالتا ہے یوسف علیہ السلام آگے آگے بھاگے وہ پیچھے پیچھے بھاگی کرتا جو ہے پیچھے سے پھٹا ہوا ہے تو ایک تھا گیٹ پر تھا تو اس نے کیا کہا کیونکہ عزیز مصر بھی آگئے اب بیوی بھی ہے اس کی تو عزیز مصر سے اس کی بیوی نے کہا کیا خیال ہے آپ کا کہ اگر آپ کی بیوی کے ساتھ کوئی غلط کرے تو اس کی سزا سخت ہونی چاہیے جیل میں جانا چاہیے بہت بھولی بن گئی جبکہ خود ہی اس نے ایسا کیا تھا لیکن ایک تو ایسا آدمی تھا جس نے ساتھ دیا یوسف علیہ السلام والسلام کا اور اس نے ایک بات کہی اور وہ آدمی جو تھا اس عورت کے خاندان میں سے تھا یا اسی کے رشتداروں داروں میں سے تھا کوئی نہ کوئی تھا تو اس نے یہ کہا کہ اگر کرتا پیچھے سے پھٹا ہوا ہے تو یوسف علیہ السلام سچے ہیں اور کرتا اگر آگے سے پھٹا ہوا ہے تو وہ عورت سچی ہے تو دیکھا گیا تو کرتا جو ہے وہ پیچھے سے پھٹا ہوا ہے تو اس کا مطلب یہ کہ وہ آگے آگے بھاگ رہے تھے وہ پیچھے پیچھے ٹان رہی تھی اور اگر آگے سے پھٹا ہوتا تو اس کا مطلب یہ کہ وہ اپنے آپ کو بچا رہی تھی تو اس کے بعد عزیز مصر نے کہا یوسف عارض انہاظ وسطمبکن کے کنت من الخاطئین یوسف آپ چھوڑ دیجئے اور اپنی بیوی سے کہا جاؤ اپنے گناہوں کی معافی مانگو تم غلطی کرنے والوں میں سے ہو تم نے غلطیاں کی ہے پتہ یہ چلا ایک بڑی آزمائش آگئی ایک بڑی آزمائش کتنی پریشانی ہوئی ہوگی آدمی کے خون کے اندر گرمی ہے اور جب گرمی رہے خون میں نا اور سامنے برائی کے لیے ہر چیز موجود ہو تو دیکھیے دل کیسے کانپنے لگتا ہے دھڑکتا ہے آنکھ کس طرح پھڑپڑانے لگتی ہے خون کے اندر گرمی آ جاتی ہے سمجھ نہیں پاتا کیا کرے اور کوئی چیز ادھر سے ادھر ہو جائے پریشان ہو جاتا ہے آپ کچھ لوگوں کو دیکھئے گا جو ادھر ادھر کرتے رہتے ارے یہ چھوٹ گیا وہ چھوٹ گیا اس سے کٹی ہو گئی اس سے ایسا ہو گیا پریشان رہتے یہ تو بڑی آزمائش ہے کہ سامنے سے برائی کے لئے دعوت مل رہی ہے پھر اپنے آپ کو بچا لینا یہ اللہ کی خاص توفیق ہے کیا کہنا اللہ تعالیٰ نے یوسف علیہ السلام کو بچایا اب وہ اپنی جان کے لئے کہاں جا رہے ہیں رب سجن احب الدون عنی علیہ سورہ یوسف سورہ نمبر بارہ آیت نمبر تینتیس میرے رب میرے لیے جیل کھانا بہتر ہے تو میں ان بھائیوں سے کہتا ہوں ان بہنوں سے کہتا ہوں جن کے لادلے کو پیارے کو ناہک جیل میں ڈالا گیا ہے آپ بہت پریشان ہیں یاقوب علیہ السلام بھی پریشان تھے رو رو کر ان کی آنکھیں سفید ہو گئی یاقوب علیہ السلام کا رول ادا کرے یوسف علیہ السلام جیل کے اندر ہیں اس کے بعد کیا ہوا اس لئے میں اپنے ان بھائیوں سے بھی کہتا ہوں اگر آپ کو بھی وہاں جانا پڑے اور آپ کے ساتھ کوئی پریشانی ہے ناحک کا کچھ ہو گیا تو گھبرائیے نہیں یوسف علیہ السلام وسلام ہیں ان کی آزمائش ہوئی کل قیامت کا دن ہوگا یوسف علیہ السلام والسلام آگے ہیں تو کم سے کم آپ تو پیچھے پیچھے رہیں گے تو ایک تسلی ملتی ہے جب لوگوں نے یوسف علیہ السلام والسلام جیسے نیک نبی کو جیل میں ڈالا تو ناحق ہمیں اور آپ کو بھی ڈالا جا سکتا ہے تو گھبرانی کوئی بات نہیں بندہ کبھی نہیں گھبراتا کبھی شکوہ شکایت نہیں کرتا مومن بندہ جو ہے وہ حالات کا شکو شکایت نہیں کرتا ارے یہ ایسا ہو گیا ویسا ہو گیا بھئی یہ لکھا یہ چیز ہونی ہے ٹھیک ہے ہو رہی ہے اب ہم کو راستے نکالنا تو یوسف علیہ السلام جیل کے اندر ہیں یا صاحب سرین آر متفرقون خیر الم اللہ الواحد القہار سورہ یوسف سورہ نمبر بارہ آیت نمبر انتالیس میرے جیل کے ساتھیو ہو یہ بتلاو بہت سارے اللہ بہتر ہے یا ایک اللہ جو زبردست ہے پھر اس کے بعد دو آدمی نے خواب دیکھا تو ایک سے کہا تو بچ جائے گا اور ایک سے کہا اب کون تھا کس سے کہا کہا تم میں سے کوئی ایک بچ جائے گا اور ایک گردن اڑا دی جائے گی پھر بادشاہ نے خواب دیکھا کہ موٹی موٹی گائے کو دبلی دبلی گائے کھا رہی ہے پھر کہا موٹی موٹی بالیاں ہیں دبلی دبلی بالیاں ہیں موٹی موٹی بالیاں اور پتلی پتلی بالیاں ہیں اس کا مطلب کیا ہے تو درباری نے کہا بادشاہ سلامت یہ خواب صحیح نہیں ہے لیکن جو چھوٹ کر آیا تھا اس نے کہا کہ یوسف نام کا ایک آدمی جو جیل میں ہے وہ بتا سکتا ہے تو وہ آ کے پوچھا تو کہا یوسف آ یوہ صدیق سچے یوسف آپ بتائیے خواب کی تعبیر کیا ہو سکتی ہے یوسف علیہ السلام نے یہ کہا اس کا مطلب یہ ہے کہ شروع کے سات سال تک بارش ہوگی پھر بیچ میں سات سال بارش نہیں ہوگی پھر دوبارہ بارش ہو جائے گی تو جب بارش ہوگی تو دانے کو بالی ہی میں چھوڑ دینا ہے نکالنا نہیں ہے تاکہ سات سال جب بارش نہ ہو تو اس میں لوگوں کے کام آئے اتنا اچھا آدمی اور جیل میں بند رہے یہ کیسے ہو سکتا ہے تو کبھی کبھی ایسا بھی ہو جائے گا پندرہ سال بیس سال پچیس سال ناہک پڑے ہوئے ہیں کئی لوگوں کے بارے میں آپ نے سنا بھی ہوگا اخبار میں پڑھا بھی ہوگا ٹیلی ویزن پہ دیکھا ہوگا پچیس سال کے بعد تیس سال کے بعد سپریم کورٹ نے باعزت بری کر دیا دیکھا ہوگا تو گھبرانی کے بعد ایک آزمائش لکھی تھی وہ ہوئی اب اتنے سال کون لوٹائے گا کوئی نہیں لوٹا سکتا کون لانے والا کوئی نہیں لا سکتا. تو یوسف علیہ السلام اندر ہیں اس کے بعد کیا ہوا جب بادشاہ کے خواب کی تعبیر بیان کر دی تو بادشاہ نے کہا رہے بلا کے لاؤ تو جیسے بلانے کے لئے لوگ آئے تو یوسف علیہ السلام نے کیا کہا سورہ یوسف سورہ نمبر بارہ آیت نمبر پچاس سے باون ترپن تک پڑھیے چلیے بادشاہ آپ کو بلا رہے ہیں نہیں میں نہیں جا سکتا ان عورتوں کا کیا ہوا جن عورتوں نے اپنے ہاتھ کاٹ ڈالے تھے کیا ہوا ان عورتوں کا تو پھر کہا کہ جاؤ اپنے بادشاہ سے کہو ان عورتوں سے پوچھے کیا حالت ہے تو ان عورتوں سے پوچھا گیا کہ یوسف کے بارے میں ذرا بتاؤ کیسے تھے وہ تو پھر وہ جو عورت تھی عزیز مصر کی بیوی اس کو ذولیخا کہا جاتا ہے قرآن و حدیث میں نام تو نہیں آیا اس لیے نام کیا ذکر کیا جائے لیکن ایک چیز مشہور ہے تفسیری روایت ہے اسرائیلی روایت ہے مشہور ہے اس لیے میں نے کہہ دیا تو اس عورت نے کہا الآن <سلام> و انعوت لمن الصادقین جی حق واضح ہو گیا میں نے ہی بھلایا فسلایا تھا وہ سچے لوگوں میں سے ہے تو جو الزام آپ کے اوپر لگا ہے جب تک کہ باعزت بری نہ ہو جائے نہیں نکلنا اور الحمدللہ نہ حق الزام لگا تو بہت سارے لوگ باعزت بری ہو گئے تو ایک بڑی پریشانی آئی ان کی امی کے لیے بھی پریشانی ابو کے لیے پریشانی تو یعقوب علیہ السلام بھی بہت پریشان رہے اس لیے یعقوب علیہ السلام والسلام نے یہ کہا انما اشکو بسی و حسنی یہ چھوٹی سی آیت ہے اس کو یاد کر لیے سورہ یوسف سورہ نمبر بارہ آیت نمبر چھاسی میں اپنا معاملہ اپنی شکو شکایت اللہ کے دربار میں رکھتا ہوں تو یعقوب علیہ السلام والسلام نے کہا میرا غم اب اللہ کی طرف ہے اور میری شکایت اب اللہ کی طرف ہے اللہ ہی معاملے کو حل کریں گے تو اللہ ہی راستے نکالتے تو دیکھا آپ نے جو بھائی پریشان ہیں جو بہنیں پریشان ہیں لوگ پریشان ہیں کچھ لوگ اس نا سے بھی پریشان ہیں کہ ان کے لادلے کو پیارے کو ناحق جیل میں رکھا گیا ہے تو گھبرانے کی کوئی بات نہیں یوسف علیہ السلام کی زندگی کو پڑھیے یاقوب علیہ السلام کی زندگی کو پڑھیے تسلی ملے گی سکون حاصل ہوگا لوگ غم میں ہیں پریشان ہیں گھبرائے ہوئے ہیں کچھ ساتھی تو ایسے ہونے چاہیے جہاں جا کر ہم اپنا غم بول سکے کیونکہ من ہی من میں اگر لیے رہیں گے تو بہت زیادہ پریشانی ہوگی تو کم سے کم بول کے تو ہلکا کر لیئے تو کچھ ساتھی ایسے ہونے چاہیے جو آپ کے غم کو ہلکا کرنے والے ہو اور نیک بیوی سے اچھا ساتھی کوئی نہیں ہے اگر آپ کی بیوی نیک ہے تو آپ کی پریشانی کو سنے گی اور آپ کو تسلی دے گی اس لیے بیوی کو نیک ہونا چاہیے اور اپنے شوہر کی پریشانی کو دور کرنے والی ہونی چاہیے اگر ایسی ہے تو وہ بہترین ساتھی ہے یا آپ کے کوئی دوست ہیں تو اپنی پریشانی ان کے سامنے رکھیے تاکہ وہ آپ کو دلاسہ دے تجارت میں گھاٹا ہو گیا ارے گھبرائیے نہیں پھر دوبارہ اللہ اٹھا دیں گے کاہے گھبرا رہے ہیں بھائی دوسرے لوگوں کا اور زیادہ ہوا گھبراہٹ کی بات کیا ہے لیکن کچھ دوست اس ٹائپ کے ہیں تیرے کو میں نے منع کیا تھا نا کاہے کو کر لیا اس لیے چل اچھا ہوا پلیز ایسے لوگوں سے مت ملیے بھائی اب جو لکھا تھا وہ ہو گیا اب راستے کیا ہے کیسے کیا کریں گے کیسے نکلیں گے تو تسلی دینا تو تسلی جہاں سے ملے وہاں اگر جائیں گے تو غم حلقہ کرنے کا ایک ذریعہ ہے تسلی ملنا تو تسلی دینے کے لیے آپ کی بیوی ہے لوگوں کی بیوی ہے اچھے دوست ہیں دونوں مثال لیتے ہیں صحیح بخاری کتاب بدل وحی کتاب نمبر ایک باب نمبر ایک حدیث نمبر تین نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر پہلی وحی اتری آپ غار حرا میں تھے جبریل امین آئے تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم گھبرائے ہوئے ہیں تو کہاں گئے اپنے گھر آئے تو ہمارے اور آپ کے اندر جب گھبراہٹ ہے تو کہاں جانے چاہیے اپنے گھر آنا چاہیے تو گھر والی جب ایسی رہے گی تب نا آدمی گھر جائے گا جب گھر والی ہی اس ٹائپ کے ہو کہ جاتے ہی کوئی ریل کھول دے گی ادھر ادھر بولے گی تو آدمی سوچے گا بھیا ایسے ٹائم میں جانے کا جب ان کے سونے کا موڈ ہو جائے تاکہ اگر کچھ اونگتے ہوئے بولے گی تو چلے گا کوئی مسئلہ نہیں تو پلیز ایسی مت بنیے ماں بہنوں سے گزارش پلیز ایسی مت بنیے ایسی بنیے کہ آپ اپنے شوہر کے غم کو ہلکا کریں جیسا کہ خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے غم کو ہلکا کیا صرف ایک میٹھے بول تو بولنا ہے اور کیا کرنا ہے تو کچھ عورت اس ٹائپ کی ہوتی ہے میں نے آپ کو منع کیا تھا آپ مجھ سے پوچھتے کہاں ہیں کبھی پوچھے کیا بھلے اچھا ہو گیا بھلے اچھا ہو گیا ہونا بھی چاہیے بالکل نہیں تو غم کیسے ہلکا ہوگا اور بڑھ جائے گا تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم گھر پہ آئے اور گھر آنے کے بعد کہا زم ملونی زم ملونی مجھے اڑھا دو مجھے اڑھا دو لقد خشی علا نفسی خدیجہ مجھے اپنی جان کا خطرہ لگا ہوا ہے تو خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اڑھا دیا پھر کہا یہ میٹھے بول غم کو ہلکا کرنے کا بہترین ذریعہ ہے کیا کہا واللہ ما یزنو ماں ابدا انکا لتصل کل وتحمل تحمل الکلّہ و وتقری المادوم وتعینو علا نوائب الحق ہرگز نہیں اللہ آپ کو کبھی رسوا نہیں کرے گا آپ کیوں گھبراتے ہیں تو کیا بولنا چاہیے اچھی بیوی رہے گی تو کیا بولے گی مت گھبرائیے گھاٹا ہو گیا نا انے کے ابو مت گھبرائیے اللہ پھر دے دیں گے اللہ راستے نکالیں گے تو یہ میٹھے بول تسلی کے لیے بہترین ہے یہ میٹھے بول اگر ہوں تو آدمی کو ذرا لگتا ہے کہ ہاں بھائی کوئی تو ہے جو میرے غم میں برابر کے شریک ہے تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ام المومنین خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ نے کہا ہرگز نہیں اللہ آپ کو کبھی رسوا نہیں کرے گا کیوں آپ کے اندر کوالٹی ہے خوبی ہے ان کلّ تسل آپ رشتے ناتے کو جوڑتے ہیں و تحمل آپ بوجھ اٹھا لیتے ہیں وَتَقْسِبُ تقسب اور آپ کما کے لا کے دیتے ہیں وہ تقرر اور آپ تو بڑے مہمان نواز ہیں اور آپ حق کے لیے لڑتے ہیں تو اللہ آپ جیسے کو رسوا کرے گا اللہ آپ جیسے کو برباد کر دے گا ہو ہی نہیں سکتا جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ سنا تو دل تھم گیا آپ غور کریں دیکھیں ایک غم ہے ایک پریشانی ہے تو پریشانی کو بیوی نے کیسے ہلکا کر دیا کچھ بیوی ایسی ہے جو پریشانی کو بڑھا دیتی ہے بی پی بڑھا دیتی ہے وہ مثالی بیوی بی نہیں ہے مثالی تو وہ ہے مثالی ساتھی تو وہ ہے جیسے ہے ہم سفر مرنے جینے کی قسم کھائے تو جب اچھا چل رہا تھا تو سب کچھ ٹھیک تھا جب خراب ہو گیا تو ختم شوہر کو چھوڑ دینے کا تانہ دینے کا ارے کیا غریب کے گھر بابا نے بسا دیا میرا گھر بڑا اچھا تھا اچھا یعنی سب پیسے کے اوپر تو یہ پریشانی جو ہے کیسے دور کیا جبکہ خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ پیسے والی عورت ہے الحمدللہ ام المومنین خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ نے اپنا پیسہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دیا دین کے لیے دیا اسلام کے لیے دیا تانا نہیں دیا کبھی کیوں جا رہے ہیں کیوں گئے کیا ہوا نہیں تو مثالی بیوی جو ہے غم کو ہلکا کرنے کا بہترین ذریعہ ہے ناظرین اکرام اسی پر میں اپنی بات ختم کروں گا آئندہ نشست میں بھی ہم اس عنوان پر سنیں گے غم نہ کریں اللہ سے دعا ہے اللہ ہمارے غم کو ہلکا کر دے ہماری پریشانی کو دور کر دے آمین واخر دعوان الحمدللہ رب العالمین وصلی اللہ علیہ نبینا محمد و وصحب جمعین والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ